मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। तहरीक पाकिस्तान में उलमाए अहले सुन्नत का किरदार, इस मौजू पे मेरी वीडियोस का सिलसिला जारी है। आइए पिछली किस्त की कुछ झलकियाँ देखकर तसलसल को बरकरार रखने की कोशिश करते हैं। आया जब मेरी नज़र 1978 में लिखी मोहम्मद जलालुद्दीन कादरी साहब की एक किताब पर पड़ी। इस्लाम की बर्र सगीर आमद से लेकर आज तक बर्र सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों की 80% आबादी अहले सुन्नत व जमात पर मुश्तमिल थी और है। अब्दुल बारी फरंगी महल, मौलाना शौकत अली, अल्लामा इकबाल और खुद कायद आजम भी अभी तक हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के नताइज को ना समझ पाए थे, नहीं कर सकते। ये इश्तिहार दिखाना इसलिए जरूरी है क्योंकि मैं ये बावर कराना चाहता हूं कि जो तारीख हम सुनते, देखते और पढ़ते हैं उसमें बहुत सारे सकम हैं। हमने आपसे वादा किया था कि हम तहरीक पाकिस्तान में करारदाद पाकिस्तान लाहौर को पेश करते हुए जो अहले सुन्नत के उलमा और अकाबिर स्टेज पर मौजूद थे और बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां संभाल रहे थे, उनका जिक्र अगली किस्त में करेंगे। तो बात शुरू करते हैं हजरत मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी से। मौलाना साहब पहली मरतबा 1918 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जलसे में शरीक हुए। मौलाना अब्दुल बारी फरंगी महल की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुए इस जलसे में आपने खिताब भी फरमाया। उसके बाद 1938 ईस्वी के लखनऊ के सेशन में मौलाना ने बाकायदा तौर पर हिस्सा लिया और तक़सीम हिंद तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के रुकन रहे। 1940 की करारदाद पाकिस्तान की हिमायत में तारीखी इज्तिमा से आपका खिताब हमेशा याद रखा जाएगा। आपने मुस्लिम लीग की ईमा पर बैरूनी मुल्क के दौरे करके मुतालबा पाकिस्तान की वजाहत की। 21 अप्रैल 1947 को मौलाना बदायूनी ने मशरक़ वस्ता के दौरे के असरात को कुछ यूं बयान किया। मैं जलालतुल मुल्क इब्न सऊद की खिदमत में हाजिर हुआ। उन्होंने पाकिस्तान के नज़रिए की बड़ी तायीद की और मिस्टर जिन्ना के सियासी दूरअंदेशी का एतराफ़ करते रहे। मिस्र और दीगर बिलाद इस्लामिया के अकाबर का नज़रिया भी यही है और वो सब के सब कह रहे हैं कि मिस्टर जिन्ना इस्लाम के कायद आज़म होंगे। इलाहाबाद के मुस्लिम लीग के सूबाई इजलास में मौलाना अब्दुल हामिद बदायूनी ने फरमाया, मैं ये कह देना चाहता हूँ कि मुसलमानों ने जो कुछ तय कर लिया है वो हासिल करके रहेंगे। हम तय कर चुके हैं कि हिंदुस्तान की सरजमीन में एक ही झंडा बुलंद होगा, वो झंडा इस्लाम का होगा। हम पाकिस्तान चाहते हैं और पाकिस्तान को हासिल करके रहेंगे। पाकिस्तान के लिए अपने खून का आखिरी कतरा भी बहा देंगे। जब पाकिस्तान के हुजूल के लिए बैरूनी दुनिया से राब्ता कायम करने की बात हो तो हम कैसे इन इस्लामी मुबल्लिगीन का नाम भूल सकते हैं। करारदाद पाकिस्तान पेश और मंजूर होने के बाद उलमाए अहले सुन्नत ने मुतालबा पाकिस्तान की वजाहत की और मुस्लिम लीग के मौक़िफ़ की हिमायत में अंदरून मुल्क शहर शहर और करिया करिया तूफ़ानी दौरे किए, जिसके नतीजे में लोग धड़ाधड़ मुस्लिम लीग में शामिल होने लगे। अहले सुन्नत की मसाजिद मुस्लिम लीग का प्लेटफॉर्म बन गईं। बैरून मुल्क रायामा हमवार करने के लिए मुख्तलिफ ममालिक के दौरों ने उलमाए अहले सुन्नत की कदर व मंजिलत और बढ़ा दी। मुस्लिम लीग ने इन सुन्नी उलमा मशाइख को बैरून ममालिक के दौरों पर रवाना किया ताकि मुसलमानों के सियासी मौक़िफ़ को दुनिया पर पूरी तरह वाज़ेह कर दिया जाए। मशहूर सहाफ़ी जनाब मुख्तार हसन की ये इबारत कितनी गैर जानिबदार है, जिसमें उन्होंने सुन्नी उलमा मशाइख की मसाई का बिलउमूम और अब्दुल अलीम सिद्दीकी का बिलखुसूस ज़िक्र किया। अब्दुल अलीम सिद्दीकी बहुत अजीम मुबल्लिग़ इस्लाम थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ मुल्कों के 45,000 से ज़्यादा अफराद को मुशर्रफ व इस्लाम। तहरीक पाकिस्तान के लिए काम करने वाले उलमा मशाइख में इनका नाम बड़ा नुमाया है। उन्होंने बैरून मुल्क भी बर्र सगीर के मुसलमानों की सियासत और मुतालबा पाकिस्तान की वजाहत करने की गर्ज से दौरे किए। मौलाना सिद्दीकी पाकिस्तान आए तो पहली ईदैन आज़ादी की अमामत की। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने इन्हीं के पीछे ईद की नमाज अदा की थी। जनाब मुनीर अहमद ने अल्लामा सिद्दीकी की खिदमात का कुछ इस तरह एतराफ़ किया।
قائد اعظم نے انہیں اسلامی ممالک میں پاکستان کے لیے راہ مبارک کرنے کا مشن پر بھیجا تھا۔ قیام پاکستان کے سلسلے میں سنی علماء کرام کے بیرون ہند دوروں سے متعلق ایک رپورٹ کا عکس ملاحظہ ہو۔ چلتے چلتے نظریے پاکستان کے مخالفین اور متحدہ قومیت کے علم برداروں کے طرز عمل پر بھی ایک نظر ڈالتے ہیں، تاکہ معلوم ہو سکے کہ جو لوگ آج قیام پاکستان تک کی منزل کی تمام کارروائی میں اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں، ان کا کردار کیسا رہا۔ تاریخ کی ستم ظریفی نہیں تو کیا ہے کہ آج وہ لوگ جو پاکستان کے کرتا دھرتا بنے بیٹھے ہیں، انہیں لفظ پاکستان سے بھی چڑ تھی۔ نرنگی سیاست دوراں تو دیکھیے، منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے۔ دارالعلوم دیوبند کے شیخ الحدیث جمعیت العلماء ہند کے صدر جناب مولوی حسین احمد مدنی اپنے ایک قلمی دستخط شدہ فتویٰ میں لکھتے ہیں، ہم نے جہاں تک چھان بین کی، پاکستان کا مطالبہ غیر اسلامی طاقتوں کی خواہشوں کا ایک سلسلہ ہے۔ ہماری سمجھ میں یہ آیا کہ یہ مسلمانوں کے لیے مفید نہیں ہے، لیکن ان مسلمانوں کو جو کہ اقلیت والے صوبے یعنی یو پی، بہار، مدراس، بمبئی اور راجپوتانہ وغیرہ میں رہتے ہیں، مزید مشکلات کا سامنا ہو جائے گا، جس کے لیے مسٹر جناح فرماتے ہیں کہ میں تم اقلیت والوں کو اکثریت والوں پر قربان کرتے ہوئے تمہاری نماز جنازہ پڑھانا چاہتا ہوں۔ اپنے اس فتوے کے آخر میں واللہ عالم لکھ کر تمام ذمہ داری اللہ کے علم پر بھی ڈال دیتے ہیں۔ مسلم اقلیتوں کو اکثریت کرنے والے علاقوں پر قربان کرنا ہے، ان کی نماز جنازہ ہے، نماز جنازہ پڑھانے کا بہتان ہے۔ کانگریسی ذہن کی یہی پیداوار ہوتی ہے۔ حالانکہ پاکستان تقسیم ہوتا یا نہ ہوتا، اقلیت تو بہرحال اقلیت ہی رہتی، مگر رشتہ اسلام کی بنا پر مسلم اقلیت والے صوبوں نے تحریک پاکستان میں اس قسم کی قربانیاں دیں، جس کی مثال محمد ظفر مرزا اور پروفیسر البیرونی کچھ یوں کرتے ہیں۔ جب قرارداد لاہور منظور ہوئی تو کانگریس کے بعض حلقوں نے، ان کے سربراہ مسلمان کانگریسی تھے جنہوں نے یہ تنقید پیش کی تھی کہ اس قرارداد میں مسلم اکثریتی علاقوں کا ہی مسئلہ پیش نظر رکھا گیا ہے اور ہندو اکثریتی علاقوں کے مسلمانوں کے مفادات کو قابل توجہ تصور ہی نہیں کیا گیا۔ ہندو اکثریت کے صوبوں کے مسلمان باشندوں کو تجویز کردہ پاکستان سے کیا حاصل ہوگا؟ اس پر حضرت قائد اعظم نے ہندو اکثریتی صوبوں کے مسلمانوں کو مطالبہ کیا کہ اس پروپیگنڈے کا مقصد محض مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ملک تقسیم ہو یا نہ ہو، اپنے اپنے علاقوں میں ہر لحاظ سے اقلیت کے طور پر ہی رہیں گے، لہٰذا انہیں اپنے بھائیوں کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ اس مختصر ویڈیو میں میں نے آپ سے علماء اہل سنت کے ان اکابروں کا ذکر کیا جنہوں نے نہ صرف پاکستان کے اندر یعنی بر صغیر میں رہتے ہوئے پاکستان کے لیے جدوجہد کی، بلکہ قائد اعظم کی اسپیشل انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہوئے بیرون ملک میں بھی بر صغیر کے مسلمانوں کی نمائندگی کا شرف حاصل کیا۔ انہوں نے بیرون ملک مسلم لیڈروں کو یہ بتایا کہ بر صغیر کے مسلمان آخر کیوں پاکستان حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس ویڈیو کے اختتام میں نہایت افسوس کے ساتھ آپ کی توجہ ایک ایسی لسٹ کی طرف مبذول کرنا چاہوں گا جو کہ ویکیپیڈیا پر اپلوڈ ہے۔ اس لسٹ کا عنوان ہے فاؤنڈرز آف پاکستان۔ اس لسٹ میں 27 نام درج ہیں۔ ان ناموں میں جن مسلم لیگ کے بڑے بڑے لیڈروں کے نام بھی موجود ہیں، وہاں اہل دیوبند کے بھی 3-4 علماء کے نام نظر آتے ہیں۔ یعنی میرے نوجوان اہل سنت و جماعت کے خلاف پروپیگنڈے میں صرف مطالعہ پاکستان میں لکھی ہوئی تاریخ کو ہی نہیں بدلا گیا، بلکہ دور حاضر میں ویکیپیڈیا جیسے پلیٹ فارم کو بھی اپنے حساب سے ایڈٹ کیا گیا ہے۔ ہم یہ بات بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج ویکیپیڈیا ایک بڑا سورس آف انفارمیشن ہے۔ تمام طالب علم اس کو ایز اے سیکنڈ اوپینین بغور مطالعہ کرتے ہیں، اور اگر اس میں بھی علماء اہل سنت موجود نہیں تو اس کا سہرا کس کے سر جاتا ہے؟
آج کے اہل سنت کے علماء اور اکابر پر یا ان تاریخ دانوں پر جو مستقل تاریخ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں. ان لوگوں کو جن کو پاکستان بنانے سے کوئی غرض نہ تھا، ان کو پاکستان کا حکمران بنا دیا گیا. مطالعہ پاکستان سے لے کر ویکیپیڈیا تک تاریخ کو ہر جگہ مسخ کر دیا گیا ہے. میری اہل سنت کے اکابر سے ایک درخواست ہے کہ آپ کے پاس جو بڑے بڑے پلیٹ فارمز موجود ہیں، سیاسی یا غیر سیاسی، جیسے دعوت اسلامی، تحریک لبیک پاکستان اور اس کے علاوہ بہت سارے ادارے جو فکر رضا پر کام کر رہے ہیں، وہ اہل سنت کے قیام پاکستان میں مرکزی کردار کو مسخ نہ ہونے دیں. ہم یقیناً مطالعہ پاکستان کی فی الحال تو کوئی رد و بدل نہیں کر سکتے، کیونکہ ابھی تک ہم کسی بھی سیاسی فورم پہ اس قدر طاقت میں موجود ہی نہیں کہ مطالعہ پاکستان کے ان جزیات کو جو اہل سنت کو نظر انداز کرتے ہیں ان کو بدل سکیں. لیکن ہم ویکیپیڈیا کو ضرور ایڈٹ کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ سے اہل سنت کے ایسے علماء کا تعارف کراؤں گا جن کا آپ نے ابھی تک اپنی زندگی میں ذکر بھی نہ سنا ہوگا، اور ان کا وہ کام بھی آپ کو بتاؤں گا جو انہوں نے قائد اعظم کے دست بازو بن کر اس وقت سر انجام دیا. انسنی باتیں، جواد رضا خان. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام.